بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 10 اقوال. جو شخص چاہے کہ اس کی عزت بلا ذات و قبیلے کے ہو اور ہیبت بلا حکومت ہو، اس سے کہہ دو گناہوں کو چھوڑ دے اور طاقت اختیار کرے. دل کی آنکھ عبادت سے کھلتی ہے، اس کی رسائی لا مکان تک ہے، اور کائنات کا کوئی راز اس سے پناہ نہیں. جو اللہ تعالیٰ سے انس رکھتا ہے، اس کو لوگوں سے وحشت ہوتی ہے. نفس اللہ تعالیٰ کا مخالف ہے، اور نفس کی مخالفت اللہ تعالیٰ کی دوستی ہے. انسان کے پاس ایک ایسی قوت ہے جو مستقبل میں جھانک سکتی ہے. یہ اس وقت بیدار ہوتی ہے جب حواس خمسہ سو رہے ہوں اور دماغ مشاہدات کی مداخلت سے آزاد ہو. انتقام کی قدرت رکھتے ہوئے غصے کو پی جانا افضل ترین جہاد ہے. مصیبت میں آرام کی تلاش مصیبت کو ترقی دیتی ہے. توبہ کرنا آسان، لیکن گناہ چھوڑنا مشکل ہے. دوسروں کے مال کی حرص نہ کرنا سخاوت ہے. گناہ ناسور ہے، اگر ترک نہ کرو تو برابر بڑھتا رہے گا. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.